الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلب المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس والطهرهم تطهيرا. عزیزان گرامی، ایصال ثواب کی اس مجلس میں ہمارے لیے چند عبرتیں ہیں، ضروری نصائح ہیں، اور اگر دل قبول کرنے پر آمادہ ہو تو چند ایسی حقیقتیں بھی ہیں کہ جن سے حیات کے وہ لمحات کہ جہاں انتشار فکر کا امکان ہو جاتا ہے، ممکن ہے کہ ایسی ساعتیں، ایسے لمحات درست ہو جائیں، اصلاح پا جائیں. ممکن ہے کہ ہم ان عبرتوں سے، ان نصائح سے اور اس فکر سے کہ جو ہم کو ان فرصت کے لمحات میں حاصل ہوگی، ممکن ہے کہ ہم کچھ اپنی صلاح و فلاح کا سامان کر سکیں. یہ حقیقت ہے کہ ایک دوست کے ایصال ثواب کے لیے آپ جمع ہیں. اعزا کو اپنی عزیز داریوں کا خیال ہوگا، مرحوم کے قرابت دار اپنی رشتہ داری کو ملحوظ رکھیں گے، ان کے فرزند یہ خیال کر رہے ہیں کہ ان کے پدر گرامی کی ایصال ثواب کی مجلس ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سب کے لیے یہ یکساں حصول ثواب کا امکان ہے اگر اتنا غور کر لیا جائے کہ ہر انسان وہ یقیناً اپنے ماں باپ کو یاد کرتا ہے، اور اس کے گزر جانے کے بعد اس کی اولاد اس کو یقیناً یاد کرے گی. لیکن یہ حقیقت ہے کہ قرآن مجید نے توحید الہی کے فوراً بعد، عبادت الہی کے تذکرے کے فوراً بعد جس بندگی کا ذکر کیا ہے وہ یہی ہے، وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانہ. یہ سورہ بنی اسرائیل، سورہ لقمان، یہ دونوں سورتیں پیش نظر رہیں،
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه، تیرے رب کا یہ فیصلہ ہے کہ سوا اس کے کسی کی عبادت نہ کی جائے، وبالوالدین احسانا، اور ہاں ماں باپ کے ساتھ نہیں کی۔ اور پھر وہاں عبادت کی تشریح نہیں کی، یہاں احسان کی تشریح کی، اور یہ کہا کہ احسان کے معنی یہ ہے کہ اگر ماں یا باپ یا دونوں تیرے گھر میں پہنچ کر بوڑھے ہو جائیں تو خبردار اوف نہ کرنا، ولا تنہر ہونا، ان کو نہ چھڑکنا، اور بار بار یہ کہنا رب ارحم ہما کما ربیانی صغیرا، پروردگار ان دونوں پر رحمت کر، ان دونوں کی پرورش کر جیسے کہ انہوں نے بچپن میں میری پرورش کی تھی۔ ماں باپ کے احسان کو ماننا قرآن مجید نے اس طرح سے لازم قرار دیا ہے کہ اس عنوان پر اخلاق کی وہ اہم کتاب لکھی جا سکتی ہے کہ جو ایک فرق بین بن سکے آپ میں اور مغرب کے تمدن میں۔ جہاں بچہ جوان ہوتے ہی گھر چھوڑ دے، جہاں باپ اور ماں بڑھاپے کی گھڑیاں علیحدہ مکان میں کاٹیں، جہاں ماں باپ سے رشتہ محبت زمانہ منقطع کر دے، اور نہ یہ فکر بیٹے کو ہو کہ باپ کس طرح سے ہے، نہ یہ فکر اولاد کو ہو کہ اس کے بزرگ کس طرح سے زندگی بسر کر رہے ہیں، وہاں قرآن یہ کہتا ہے کہ اگر تمہارے گھر میں تمہارے ماں باپ ضعیفی کے دن گزار رہے ہو تو خبردار اف نہ کہنا، یعنی مطلب یہ کہ ضعیف جان کر ماں باپ کو گھر سے نہ نکالو۔ وَقُرْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، یہ ربوبیت کا لطف عام دیکھیے کہ جہاں اپنا تذکرہ کیا وہاں ماں باپ کا بھی تذکرہ کیا۔ اب کچھ کنائے ہیں، کچھ مجاز ہے، کچھ الفاظ میں بڑی حد تک بلاغت ہوگی اس لیے کہ وقت کم ہے، کام زیادہ ہے۔ قرآن کو بار بار پڑھنے والے اگر ماں باپ سے نیکی نہ کریں تو اس کے معنی یہ ہے کہ وہ اپنے اس اہم فریضے سے غافل ہیں کہ جو فریضہ ان کو فقط اخلاق سے نہیں اسلام سے بھی ہٹا دے گا، اسلام سے بھی ہٹا دے گا، اس لیے کہ اگر یہ عادت بگڑ جائے ماں باپ سے برائی کرنے کی کیفیت پیدا ہو جائے اور ماں باپ سے انسان احسان نہ کرے تو یہ عادت بگڑتے بگڑتے وہاں تک جاتی ہے کہ انسان رسول کے ماں باپ کا بھی احترام نہیں کرتا، اور جہاں رسول کے ماں باپ کا احترام نہ ہو وہاں علی کے ماں باپ کا کیا ذکر۔ یہ گفتگو اس لیے ضروری تھی کہ انسان اپنے نجی زندگی میں، انسان اپنے خاموش لمحات میں کبھی غور کرے کہ ماں باپ کی اس کے سامنے اگر کوئی برائی کرے تو ممکن ہے وہ برے ہوں مگر یہ پسند نہیں کرے گا، تقاضائے محبت ہے، یہ پسند نہیں کرے گا کہ اس کے ماں باپ کی کوئی برائی کرے۔ لیکن اگر ماں باپ میں نیکی ہو اور پھر اس نیکی کا بدلہ بھی لازم ہے اولاد پر تو کتنے اہتمام کی ضرورت ہے، کتنا احترام لازم ہے کہ قدم قدم پر یہ خیال ہو کہ ان کے دل میں درد نہ ہو، ان کو کوئی دکھ نہ پہنچے، ان کو کوئی تکلیف نہ ہو، راتوں کی ان کی بیداریاں، ان کا مسلسل جاگنا،
اس بیٹے کے لیے ان کی پریشانی، ان کی حیرانی، ان کی عسرت کے ساتھ زندگی، ان کا ایثار، ان کی قربانی، ان کا نہ کھا کر اس کو کھلانا، ان کا نہ سو کر اس کو سلانا، یہ ساری چیزوں کا تقاضا یہ ہے کہ قدم قدم پر ماں باپ کے ساتھ نیکی ہو، زندہ رہے تو احترام ہو، اور مر جائے تو عیسیٰ علیہ السلام. مگر عیسیٰ علیہ السلام کا یہ سلسلہ فقط جہنم تک ختم نہیں ہوتا، نہیں ہونا چاہیے. معصوم کہتے ہیں کہ ہر شب جمعہ صاحبان ایمان کی روحیں وادی سیل سلام کے کھلے میدانوں میں جمع ہوتی ہیں، اور ملائکہ مسلسل ثواب کے تحفے زمین سے لے کر اوپر آتے ہیں. یہ ایک ایک کی صورت دیکھتا ہے، ایک ایک سے پوچھتا ہے، میرے بچوں نے بھی کچھ بھیجا؟ میری اولاد نے بھی کچھ بھیجا؟ کچھ انتظام کیا؟ اور جب صبح ہو جاتی ہے اور مایوسی سی تاری ہو جاتی ہے تو اس وقت پکارتا ہے کہ پروردگار، میں نے غلط بھروسہ کیا، میں نے غلط اعتماد کیا. تو اب اس جملے پر غور کیجئے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی یہ مجلس فقط ان بچوں کے لیے نہیں ہے، بلکہ ہر اس سننے والے کے لیے ہے جو اس مجلس میں شریک ہو، اور اس کے لیے ایک عبرت ہے کہ وہ اپنے بزرگوں کو نہ بھولے، جب مہلت ملے، جب فرصت ملے، ان کی نیکیوں کا بدلہ لازم ہے، اور یہ سمجھ کر ان کی نیکیوں کا بدلہ دیا جائے کہ ثواب ان کو بھی ملتا ہے، مگر آیات قرآنی کی تلاوت میں خود اس کے لیے ثواب ہے، یہاں بھی ثواب ہے. تو اب ایسی صورت کہ جہاں یہ بحث باقی نہیں رہتی کہ ماں باپ ہے تو نیکی کرو، مر جائیں تو کیا، نہیں، اگر ہے تو بھی سارے ثواب لازم ہے، اس اعتبار سے کہ جو نیکی کی راہ ہے وہاں احسان ہی احسان، اور مر جائیں تو بھی سارے ثواب ہے اس اعتبار سے کہ گویا اب ان کی قوت عمل رکی ہوئی ہے، آپ عمل کی منزل پر ہیں، اور آپ اس ہدیے کو عمل کے ان کے لیے پیش کرنا چاہتے ہیں کہ یہ ہے وہ احسان کا صلہ جو آپ نے مجھ پر کیا. مگر عام طور پر ایک غفلت ہے، یاد دلانا پڑتا ہے کہ اپنے ماں باپ کو نہ بھولو، اپنے ماں باپ کو نہ بھولو، مر گئے ہیں تو یاد رکھو، اور زندہ ہیں تو احترام کرو، اور جہاں زندگی ہی زندگی ہے اور جہاں موت مس نہیں کرتی وہاں احترام ہی احترام ہے، عظمت ہی عظمت ہے. اب یہ سلسلہ احترام و عظمت قیامت تک باقی رہے، اور اگر اس سلسلہ احترام و عظمت کو دنیا عبادت کہے تو نہ گھبراؤ. کون تھا عرب میں، سارے عرب پیغمبر کا احترام کرنے والا بجز ان کی اولاد، بجز ان کی اولاد؟ یہ وہ جملہ ہے کہ اگر اس کی تشریح کی کبھی ضرورت ہو تو تاریخ اسلام کا مطالعہ کریں، تاریخ عرب کو دیکھیں. پیغمبر اسلام ظہر کے وقت مسجد میں تشریف فرما، بدوی عرب لیٹا ہوا، اپنے دونوں پاؤں کو ستون مسجد سے لگائے ہوئے، اور پکار کے کہتا ہے محمد اور کیا خبر لائے ہو، سناؤ. آپ کھڑے ہوئے ہیں، یہ لیٹا ہوا ہے، اس کی ٹانگیں مسجد کے ستون پر. کہتا ہے محمد کیا خبر لائے ہو، اور دیکھنے والے وہ دیکھ رہے ہیں کہ جن کی زندگی احترام محمد میں سنور رہی ہے، چاہتے ہیں کہ سزا دیں، ختمی مرتبہ روک لیتے ہیں، روک لیتے ہیں، اور کہتے ہیں یہ اکیلا عرب نہیں ہے، یہ ایک نشانی ہے اس دنیا کی.
اکیلا عرب نہیں ہے تم اس کو فقط تنہا قتل کر کے کیا کرو گے؟ پیغمبر اسلام گھر میں ہے، باہر سے آواز یا محمد، آیت آ گئی، رسول کا نام لے کے نہ پکارو، پکار کے اس طرح سے بات نہ کرو، جس طرح سے دوست دوست کو بلاتا ہے اس طرح سے نہ بلاؤ، تمہاری آواز رسول کی آواز سے بڑھنے نہ پائے، اگر بلائے گھر میں تو آؤ، بے بلائے گھر میں نہ جاؤ، بغیر اذن نہ جاؤ، جس پر قرآن آیا اور جو قوم ناز کرتی ہے کہ قرآن ہمارے لیے آیا، اس کو یہ ادب بھی میسر نہ تھا کہ پیغمبر اسلام سے گفتگو کس طرح سے کی جاتی ہے، کتنی آیتیں ہیں قرآن مجید میں جہاں صرف ادب سکھلایا گیا، ادب سکھلایا گیا، پورا سورہ حجرات صرف اسی تادیب اسی تربیت میں کہ دیکھو یہ ادب ہے. لیکن ہوا یہ کہ اب یا تو بیٹی ادب کرے یا نواسے ادب کرے یا داماد، آئے تو کھڑے ہو جائے، سورت دیکھے تو درود پڑھے، بات کرے تو سر جھکا کے چپ ہو، جب تک اجازت نہ دے نہ بیٹھے، جب کسی کام کے لیے اشارہ کر دیں تو وہ کام جب تک نہ ہو چین نہ پائیں. یہ باتیں عرب کو کھل گئیں، اور جس دن پیغمبر کی آنکھ بند ہوئی اس دن دنیا نے کہا آؤ، جو عرب جو محمد کی عبادت کرتا تھا وہ سن لے کہ محمد مر گیا. کوئی تھا مکے میں مدینے میں جو پیغمبر کی عبادت کرتا تھا؟ ایک کا تو کوئی نام لے لے مورخ. بتوں کو توڑوایا، مکے کو صاف کیا، باطل کے خداؤں کی ہستیوں کو مٹا دیا، ایک خدا واحد کا کلمہ ملت کو عطا کیا، اور اس کے بعد قوم یہ کہہ رہی ہے کہ جو محمد کی عبادت کرتا تھا وہ سن لے کہ محمد مر گیا. وہ کون تھے عبادت کرنے والے؟ بات اتنی ہی تھی کہ احترام کو دنیا نے عبادت جانا، وہ دن اور آج کا دن، دن اور آج کا دن جب آل محمد نے احترام کیا تو ان کو کہتے تھے کہ یہ عبادت کرتے ہیں، اور جب آج ہم احترام کرتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ یہ ائمہ کی پرستش کرتے ہیں. ان کو کیا جان معلوم کہ ابوت و بنوت کا رشتہ کیا ہے؟ ان کو کیا خبر کہ ابوت و بنوت کا رشتہ کیا ہے؟ ان کو کیا معلوم کہ ماں باپ کے ساتھ احسان کتنا ہونا چاہیے؟ پیغمبر امت مرحومہ کے باپ ہیں، اور نفس پیغمبر وہ کچھ پیغمبر سے الگ نہیں ہے. اگر اس کے باوجود بھی احترام نہ ہو تو اس کے معنی یہ ہے وبالوالدین احسانا کی آیت کی تلاوت ہی نہیں ہوئی. ایسی منزل پر دل تو یہ چاہتا تھا کہ نہ صرف ان کا احترام ہے بلکہ اس بات کا بھی لحاظ رہے کہ کیا آل اسلام میں ذات ختمی مرتبہ سے بڑھ کر بھی کوئی ہستی ہے؟ کیا عالم اسلام میں ختمی مرتبہ سے زیادہ اہم کوئی ہستی ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے والے کیا کسی اور کو اہمیت دیں گے؟ کیونکہ دونوں کلمے کے اجزاء میں کوئی اور فصل کا امکان نہیں ہے.
نہیں ہے کوئی ہستی اسلام میں پیغمبر سے زیادہ اہم. اور جب وہ ہستی ہے موجود تو قرآن مجید نے جہاں جہاں جس جس صفت کا تذکرہ کیا ہے انسان کے لیے, یہ لازم ہے کہ ان تمام صفات میں وہ ہستی کامل و اکمل ہو. اگر عبادت کا تذکرہ ہے تو وہ کامل, اگر شجاعت کی گفتگو ہے تو وہ کامل, اگر سخاوت کی گفتگو ہے تو وہ کامل, اگر علم کی گفتگو ہے تو وہ کامل, اگر بذل و جود و عطا کی گفتگو ہے تو وہی کامل, کوئی اور نہیں. اس لیے کہ اگر قرآن میں صفات ہیں تو ممثل صفات حق وہ پیغمبر ہے کہ جس کا کلمہ پڑھتے ہو. اس میں کس کے لیے مقام شک ہے کہ اگر صفت ہے قرآن میں کہیں کسی مقام پر علم تو پیغمبر سے بڑھ کے کسی کا علم نہیں ہے. اور اگر یہ بات ذہن میں آ گئی تو یقیناً ہم اس نتیجے پر پہنچیں گے کہ اپنے اعمال کو درست رکھنے کے لیے نماز, روزہ, حج, زکات, جتنے اعمال ہیں, ہمارے اعمال کو درست کرنے کے لیے, ہمارے علم کی حفاظت کے لیے, ہمارے عقل کی صیانت کے لیے کسی پر نظر رہے. اس جملے پر پھر غور کرنا, اگر ہماری کچھ ذمہ داریاں ہیں, عبادت, والدین سے احسان, اعمال خیر میں اجلت, دین کی طرف جد و جہد پہنچنے کے لیے, اگر یہ ساری چیزیں ہم پر لازم ہیں تو کیا خدا کی تقلید ہے, اللہ کی تقلید ہے؟ نہیں, نہیں, بلکہ تکلیف ہماری یہ ہے کہ ادھر عمل بجا لایا جا رہا ہو اور نظر کسی کامل پر ہو. کہ عمل میں غلطی تو نہیں, عمل میں غلطی تو نہیں, یعنی اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے سوتے جاگتے کوئی ہو نظر میں, کوئی ہو نظر میں, تو وہ کون ہو جو معیار بنے, محک بنے, کسوٹی بنے, میم ہے کاف, محک بنے, معیار بنے, اسٹینڈرڈ بن جائے, میزان بن جائے, کسوٹی بن جائے, یعنی جس کے عمل کو دیکھ کر اپنے عمل کو درست کر سکو کہ اس سے بہتر تو کوئی عامل نہیں ہے. اس لیے وہ ہمیشہ نظر میں رہے, نظر میں رہے, تاکہ ہم اپنے عمل کی اصلاح کر سکیں. اور اگر کوئی اور ہے نگاہ میں تو اس کو معیار بناؤ. لیکن یہ پہلے طے کر چکے ہو کہ کامل وہی ہے, کامل وہی ہے, تو اس کا نگاہ میں ہونا لازم ہے عمل کے لیے. یہی وجہ ہے کہ محمد ابن یعقوب کلینی نے اپنی کتاب کافی کی تدوین میں اس بات کا لحاظ رکھا کہ کتاب الایمان والکفر کو پہلے نہیں لکھا بلکہ کتاب الحجت کو پہلے لکھا, تاکہ تذکرہ حجت پہلے ہو اور پھر ایمان و کفر کا تذکرہ ہو, تاکہ ایمان و کفر میں حجت رہبری کرے کہ یہ ایمان ہے یہ کفر. یہ ہمارے اصول کافی کی تدوین کا ایک عجیب و غریب دلچسپ باب تھا کہ جس کو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا, پہلے کتاب الحجت اور بعد کتاب الایمان والکفر, کہ یہ ایمان ہے یا کفر ہے. ایمان اور کفر کے لیے کسوٹی حجت, حجت کہ حجت سے قرب ایمان, حجت سے بعد کفر. کوئی نزدیک ہو, کوئی سامنے ہو, کوئی نگاہ میں ہو, کوئی دل میں ہو. اس لیے فقط یہاں ذکر لسان کی گفتگو نہیں ہے,
ذکر نگاہ بھی چاہیے، ذکر گوش بھی چاہیے، ذکر ہوش بھی چاہیے، ذکر قلب بھی چاہیے، اور یہ تمام اذکار ایک جگہ ہو جائیں تو اس کو کہتے ہیں مودت. کہ دل بھی ذکر کرے، نگاہ بھی ذکر کرے، کان بھی ذکر کرے، ہوش بھی ذکر کرتے رہ کرتا رہے، اور ایسے موقع پر جب انسان اس قدر نزدیک سے اس ذکر کا عادی ہو جائے تو پھر وہ ہے مودت. اور یہ مودت لازم ہے عمل کی نگرانی کے لیے، عمل کی اصلاح کے لیے، عمل کو جج کرنے کے لیے، اور یہ دیکھنے کے لیے کہ کہاں غلطی کر رہے ہیں اور کہاں درستی سے آگے بڑھائیں. اگر نہ ہو سامنے ایسا معیار تو ہو جائے گا انتشار. جہاں ہوگا انتشار تو کسی کا حرام کسی کا حلال، اور جہاں یہ انتشار آگے بڑھ جائے گا تو اس کا لازمی نتیجہ یہ ہوگا کہ راستہ ایک نہ ہو سکے گا. بے عدد انفس راستے نکل آئیں گے، اور ہر شخص اپنے آپ کو مذہب کا دعوے دار بنائے گا. تو اب ہم اس منزل فکر پر پہنچے کہ لازم ہے، لازم ہے تصور میں، نگاہ میں، دل میں، عقیدے میں ایسا وجود جو عمل کو ہمارے کنٹرول کرے، جو عمل کی نگرانی کرے، جو عمل پر ہمارے قابو پائے، محیط ہو جائے کہ ہم اس کی اصلاح کریں. نماز نماز ہو اور نگاہ ادھر، روزہ ہو اور نگاہ ادھر، حج ہو اور نگاہ ادھر، تاکہ یہ اعمال کی اصلاح اس اہم ایلیمنٹ سے ہو، اس مرکز سے ہو جو سب پر محیط ہو. یہی وجہ ہے کہ امام محمد باقر صلوات اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اسلام کے پانچ ستون ہیں. دعوام الاسلام پانچ، نماز، روزہ، حج، زکاة، پانچویں ولایت. ارشاد فرمایا اور ولایت کے لیے جتنا کہا گیا کسی اور امر کے لیے نہیں کہا گیا. ولایت کنٹرول کرے، اور اگر نظر ولایت پر رہے تو نماز بھی درست، روزہ بھی درست، حج بھی درست، زکات بھی درست. ولایت درمیان سے ہٹ جائے تو صدیوں کی عبادت انتشار کی نظر ہو جائے اور اس کا کوئی صلہ انسان کو نہ مل سکے. اور اگر جد و جہد میں نظر جمی ہوئی ہے ولایت پر اور عمل میں ہے کوتاہی تو گھبرانے کا مقام نہیں ہے، اور یہی ہے مقام شفاعت، اور یہی ہے مقام شفاعت. اس لیے کہ مرکز صحیح ہے، مرکز صحیح ہے، نہ گھبراؤ نہ گھبراؤ. اس لیے کہ دل مصروف ذکر ہے، زبان مصروف ذکر ہے، نگاہ مصروف ذکر ہے، حواس مصروف ذکر ہے، ہوش مصروف ذکر ہے. اور ذکر کے معنی یہی نہیں کہ لب ہلے، ذکر کے معنی یہ کہ انسان اپنے آپ کو اسی تجلی سے محیط پائے، اسی تجلی میں گھرا ہوا پائے کہ ہم ہیں اور وہ ہے، ہم ہیں اور وہ ہے. تھوڑی سی توجہ. اب اتنی قربت کے بعد یہ ذکر عادتاً شریک حیات ہو جاتا ہے، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے سوتے جاگتے یا علی یا علی یا علی، اور پھر آنکھ کھلی گھبرا کے کہا یا علی، ٹھوکر لگی پریشان ہو کے کہا یا علی، بچے کو بیمار دیکھا کچھ افسردہ ہو کے کہا یا علی. اب یہ تذکرہ شریک زندگی بن، اور زندگی جب خاتمے کے قریب آئی تو چونکہ عادت تھی اس لیے عادت سے ہم الگ نہ ہو سکے.
اب یہ عادت مناسب تھی یا نامناسب تھی، یہ شرک تھا یا بدعت تھی، یہ عادت ایمان سے متصل تھی کہ ایمان نہ تھی، یہ اور گفتگو ہے، یہ گفتگو اور ہے۔ میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں کہ انسان تنہا نہیں رہ سکتا، یہ طے، یہ طے، یعنی یہ نہیں کہ بیوی بچوں کے ساتھ رہے، نہیں، بیوی بچے بھی نہ ہو تو جب بھی تنہا نہیں رہ سکتا، عالم خیال میں ایک انجمن ہے، عالم خیال میں ایک انجمن ہے، اس انجمن میں، اس انجمن میں یا نیک ہے یا بد، یا خیر ہے یا شر، یا اچھے ہیں یا برے ہیں، مگر تنہا نہیں رہ سکتا، تنہا نہیں رہ سکتا، اس کی تنہائی ناممکن، اس کی تنہائی ناممکن۔ اس کا ثبوت اس کی اپنی زندگی کی اصل، اس کا ثبوت اس کا سراؤ سارے وجود، اس کا ثبوت اس کی آنکھیں، اس کے کان، اس کی ناک، اس کا دہن، اس کی سانس کا چلنا، اس کا ثبوت یہ اس کے پورے اعضا و جوارح کہ تنہا پسند نہیں۔ اور ایسے میں وہ چاہتا ہے کہ کوئی رہے، کوئی رہے۔ اب یا ذکر رحمان رفیق رہے یا ذکر شیطان، قرآن مجید نے اس مسئلے کو واضح کر دیا اور آواز دی، وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، جو رحمان کے ذکر سے آنکھیں چرائے گا، ہم اس کے لیے ایک شیطان کو معین کرتے ہیں جو اس کا رفیق حیات بن جاتا ہے۔ کون ہے شیطان؟ قرین، قاف رے یہ نون، کب آیا یہ قرین؟ جہاں ذکر رحمان ہٹا، جہاں ذکر رحمان ہٹا، جہاں رحمانیت کا تذکرہ ختم ہوا، جہاں عباد الرحمان کا ذکر نہیں آیا۔ من یعش عن ذکر الرحمان نقیض له شیطانا فهو له قرین، جو رحمان کے ذکر سے جی چرائے، ہم اس کے لیے ایک شیطان کو معین کرتے ہیں تاکہ وہ اس کا ساتھی بن جائے۔ اکیلا تو رہ نہیں سکتا، ذکر رحمان کو چھوڑ کے آ رہا ہے، اب رہے شیطان، یہاں تک کہ حتی اذا جانا، یہاں تک کہ اس شیطان کو لے کے ہمارے حضور میں محشر کے دن آیا، حتی اذا جانا، جب یہ محشر میں ہمارے سامنے آیا تو اس نے کہنا شروع کیا، دیکھ کے اپنے اس ساتھی کو، یا لیت بینی و بینک بعد المشرقین فبئس القرین، ارے یہاں تک لپٹ کے آیا، یہاں تک منسلک آیا، کاش تجھ میں اور مجھ میں مشرق و مغرب کا فاصلہ ہوتا، یہی دن تھا ساتھ آنے کا، وہاں تک جائے گا۔ اس لیے یہ نہ سمجھو کہ رشتے جب ٹوٹتے ہیں موت کے وقت، یہ نہ سمجھو کہ وہ بھی چھوٹ جائے گا، گھر چھوٹے گا، تجارت چھوٹے گی، اولاد چھوٹے گی، زندگی بدل جائے گی، لیکن قرین نہیں چھوٹے گا۔ اب ذکر رحمان ہو یا یاد شیطان، جانا ہے ساتھ۔ یا لیت بینی و بینک بعد المشرقین، کاش تجھ میں اور مجھ میں مشرق و مغرب کا فاصلہ ہوتا، مگر اس نے بگڑ کے کہا، بگڑ کے کہا کہ پروردگار، اس کو میں نے نہیں بہکایا، یہ پہلے ہی سے بہکا ہوا تھا، یہ پہلے ہی سے بہکا ہوا تھا، لیکن اس نے میری دعوت کی اور میں نے اس دعوت کو قبول کیا، اب میں ساتھ ہوں۔ آواز آئے گی،
کہ لا تختصموا لدي، آج ہماری بارگاہ میں اس جھگڑے کی کیا ضرورت ہے؟ ما يبدل القول لدي وما انا بظلام للعبيد، میرا قول نہیں بدلتا، میں بندوں پر ظلم نہیں کرتا. جو ہو چکا حکم ہو چکا، جو فیصلہ دیا جا چکا وہ تم جانتے ہو. تو اس کے معنی کیا ہوئے؟ اس کے معنی یہ ہوئے کہ اگر یہاں کوئی ہے نگاہ میں تو اس کو عادت بن جانا چاہیے، عادت بن جانا چاہیے. اب ہم یہ بحث نہیں کریں گے کہ قرین کون ہے، قرین تو ہونا ہے تاکہ زندگی کا قرینہ درست ہو. بغیر قرین کے آپ جیئیں گے کیسے؟ قرین لازم ہے. اب یہ کہ نعم القرین یا بئس القرین، اچھا قرینہ ہو یا برا قرینہ، اچھا ساتھی ہو کہ برا ساتھی، مگر لازم ہے کہ ہو، لازم ہے کہ ہو. جو جدا نہ ہو آپ سے سکرات میں، موت میں، قبر میں، حشر میں، نشر میں، وہ جا رہا ہے، وہ جا رہا ہے وہاں تک پہنچنا. اس لیے کہ یہ مناسب نہیں ہے، کہ یہ صحیح وقت نہیں ہے کہ ایک مرتبہ پھر جائزہ لیں، ایک مرتبہ پھر جائزہ لیں کہ نظر میں کون ہے، فکر میں کون ہے، ذہن میں کون ہے، مقصد کون ہے، مراد کون ہے، تمنا کیا ہے. کیا یہ وقت نہیں ہے جائزہ لینے کا؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس منزل پر ہیں کہ جہاں اس امر کا امکان ہے کہ بہت سی باتیں واضح ہو جائیں، بہت سی حقیقتیں کھل کر. یہ طے پا چکا کہ اگر مرکز فکر نہ ہو تو عمل باطل ہو جاتا ہے، مرکز فکر وہ ہو کہ جو کامل ہو، وہ ہو کہ جس کے ماں باپ کچھ نہ ہو. مگر ایک اور بلا میں ہم مبتلا ہیں، ایک اور نحوست ساتھ ہے، اور وہ نحوست فکر یہ ہے کہ آج عقلاء زمانہ کی زبان پر یہ جملہ جاری ہے کہ ہاں صحیح ہے، وہ کامل ہوگا، وہ افضل ہوگا، وہ عالم ہوگا، وہ بہت زیادہ فاضل ہوگا. لیکن ہم کیا کریں؟ عقیدہ یہ ہے کہ فاضل کے ہوتے ہوئے، افضل کے ہوتے ہوئے مفضول کی بھی اطاعت ہو سکتی ہے. میں کچھ حقائق پیش کر رہا ہوں. وہ قضاء یہ کہتے ہیں، علماء یہ کہتے ہیں کہ افضل کے ہوتے ہوئے مفضول کی بھی اطاعت ہو سکتی ہے. تو یہ آپ نے اصول بنایا یا یہ محشر تک یہ اصول جائیں گے؟ یا آپ نے اصول بنائے ہیں یا محشر تک یہ اصول جائیں گے؟ محشر میں وہی مفضول آئے گا، اور اگر آئے گا تو یہ قرآن یہاں کیوں کہہ رہا ہے حل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون؟ کیا عالم اور جاہل برابر ہو جائیں گے؟ یہ قرآن یہاں کیوں کہہ رہا ہے افنجعل المسلمین کالمجرمین؟ کیا ہم مسلم کو مجرم کے برابر کر دیں گے؟ یہ قرآن یہاں کیوں کہہ رہا ہے انجعل المتقین کالفجار؟ کیا متقی اور فاجر برابر ہو جائیں گے؟ یہ قرآن یہاں کیوں کہہ رہا ہے کیا ظلمت اور نور دونوں برابر ہیں؟ اگر یہاں برابر نہیں ہے تو وہاں بھی برابر نہیں ہے. اور اگر آپ کو اصرار ہے کہ افضل کے ہوتے ہوئے مفضول کی بھی اطاعت ہو سکتی ہے، تو یہی تو منزل ہے پریشانی کی کہ اگر مفضول عبادات سے کنٹرول کرے. میرے سلسلہ فکر کو دیکھیے، اگر مفضول اللہ کی اطاعت سے کنٹرول کرے تو وہ اپنے منتہائے عمل پر ہدایت کرے گا، اور اس کی نگاہ میں اپنا عمل ہوگا. اگر وہ حلال سمجھے تو حلال قرار دے گا، اگر وہ حرام سمجھے تو حرام قرار دے گا. کبھی یہ کہہ دے گا کہ ہاں کبھی یہ چیزیں حلال تھیں، میں حرام قرار دیتا ہوں. اس لیے کہ اس کے علم کے لیے تو سند نہیں ہے، وہ اتھارٹی تو نہیں ہے. مگر آپ نے
نے یہ فیصلہ کیا تو یہی فیصلہ ثابت ہے. اس کا انجام کیا ہوا؟ اس کا انجام یہ ہوا کہ ہم جس مقام پر ہیں وہ تو بہر صورت واضح ہے. ہماری زندگی میں بھی اور موت میں, دنیا میں بھی اور آخرت میں. مگر عزیزوں, عیسیٰ ثواب کی اس مجلس میں اس تقریر کو ایک یادگار منزل پر پہنچاتے ہوئے ایک مختصر سا معروضہ کر رہا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ اگر آل محمد کے خلاف کہیں کسی مقام پر کوئی پروپیگنڈا ہو, کوئی تحریر ہو, کوئی کتاب چھپ رہی ہو, کسی مضمون کی اشاعت کا انتظام ہو رہا ہو, تو کیا یہ اشاعت کے ذمہ دار یہ سمجھتے ہیں کہ غلامان آل محمد اس اشاعت کی وجہ سے اپنے مسلک سے ہٹ جائیں گے؟ کیا یہ سمجھتے ہیں کوئی کتاب لکھی گئی کہ عقل ان کی یہ ثابت کر دیا کہ امام معصوم نہیں ہوتا؟ کیا اس کتاب کی اشاعت کے بعد کوئی یہ سمجھتا ہے کہ دوستداران آل محمد میں ایک انقلاب فکر پیدا ہو جائے گا؟ کیا کسی ایسی فکر کی اشاعت کے بعد کہ جہاں یہ کہا جائے کہ خدا کا عادل ہونا ضروری نہیں ہے, کیا اس کتاب کی اشاعت سے یہ نتیجے تک پہنچا جا سکتا ہے کہ اب فرقہ عدلیہ سب کا سب اپنے عقیدے سے منحرف ہو جائے گا؟ نہیں ہو سکتا. کیوں؟ کیوں؟ اس لیے کہ قرینہ وہ ہے, یہ عادت ہے. دیکھیے, پھر کہہ رہا ہوں, اچھی ہے یا بری یہ زیر بحث نہیں. آپ اپنا وقت خراب نہ کریں, اپنی زندگی خراب نہ کریں. دنیا میں بڑی وسعتیں ہیں, ستاروں کے آگے جہاں اور بھی ہیں, کچھ اور کام کیجئے اور اس کاوش میں زندگی بسر کرنے کی فکر کرنا کہ ہم من قصد کے پہلو ڈھونڈتے جائیں گے تاکہ اس قوم کے دل و دماغ سے آہستہ آہستہ ہم مودت کو کم کر دیں گے, کہ یہ ممکن ہے؟ ہو جاتا یا ممکن اگر واقع کربلا نہ ہوتا. میری ایک ایک بات کو یاد رکھیے, یہ ممکن ہو جاتا مگر جو کربلا کی مہر لگی ہے داستان محبت کو ختم کر دی. آپ کو معلوم ہے وہ مہر آج تک ٹوٹ نہ سکی اور اس کو کوئی حرکت نہ دے سکا. اور اب اس کے بعد جو بھی معروضہ ہوگا وہ میری اسلام دوستی کی ثبوت میں ہوگا. جو بھی معروضہ ہوگا وہ صرف اس لیے ہوگا کہ میں عیسیٰ علیہ السلام کی مجلس کو ایک بہانہ سمجھتا ہوں اپنے افکار کی نشو و اشاعت کے لیے, تاکہ صحیح طور پر آپ بھی رہے ثواب پر آئیں. دیکھیے, میں پھر کہہ رہا ہوں کہ اگر کوئی اس قسم کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جس سے توہین آل محمد ہو, تو اس کا انجام توہین آل محمد نہیں بلکہ اس توہین کے راستے کھل جائیں گے جس کا خطرہ آپ کو ہے. بات سنیے, یہ جملہ میرا نہیں ہے, یہ جملہ میرا نہیں ہے, یہ صدیق طاہرہ کا جملہ ہے دربار میں, کہ فتنے سے ڈر کر گھبراہٹ میں کہ پیغمبر کے پاس ہی کوئی فتنہ نہ کھڑا ہو جائے تم فتنے کی آگ میں کود پڑے. یہ سیدہ کا خطبہ ہے, فتنے سے ڈر کر تم فتنے کی آگ نہ کود اور فتنے کی نظر ہو گئے. ایسے موقع پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ اگر کوئی ایسی اشاعت ہو جائے کہ جس سے شیعوں کے دل پہ چوٹ لگے تو ہم خوش ہو جائیں. غلطی, اور اس غلطی کا بیان ثبوت یہ ایک مختصر سی
مختصر سی کتاب کا عنوان ہے جو صرف عنوان پیش کر رہا ہوں اور اس کے بعد کچھ نہیں. یہ کتاب ہے 372 صفحے کی اور اس کتاب کا نام ہے امیر المومنین سیدنا یزید رضی اللہ عنہ. اور اس کے لکھنے والے ہیں ابو یزید محمد دین بٹ. کتاب کا نام ہے تاریخ کا روشن پہلو خلافت رشید ابن رشید امیر المومنین سیدنا یزید رضی اللہ عنہ. میں نے گفتگو ختم کی, میں صرف اس سے ڈرا رہا ہوں کہ آپ نے ان کو لکھا امیر المومنین, ان کو لکھا رضی اللہ عنہ, معیار تو آپ کا بگڑ گیا نا. رضی اللہ عنہ کہہ کے پہلے آئے ہیں, آپ نے کس کس کو کہا ہے امیر المومنین رضی اللہ عنہ, امیر المومنین رضی اللہ عنہ, امیر المومنین رضی اللہ عنہ, اور اس منزل پہ آ کے آپ نے ان کے ساتھ بھی لکھا. تو آپ یہ سمجھے کہ شیعوں کا دل دکھے گا, خدا کی قسم شیعوں کا دل نہیں دکھے گا, بالکل نہیں دکھے گا, بلکہ آپ کا معیار کھل جائے. ارے خدا کے لیے سنبھلو, جس زبان سے تم نے کہا تھا امیر المومنین سیدنا ابو بکر اور جس زبان سے تم نے کہا تھا امیر المومنین سیدنا عمر رضی اللہ عنہ, آج اسی زبان سے امیر المومنین سیدنا یزید کہہ کے معیار کو ایسا کر رہے ہو. والے یہ فکر کی ہوگی کہ اب یہ کتاب جائے گی, جی جلے گا, ایک انقباض کی کیفیت پیدا ہوگی, بگڑیں گے, روئیں گے. کیوں روئیں گے, کیوں بگڑیں گے؟ اس کے علاوہ بھی اگر کوئی الفاظ ہیں تو استعمال ہو جائیں, ان کے علاوہ بھی اگر کوئی القاب ہیں تو لکھے جائیں, لکھے جائیں, اور خود آپ کے دل کا نفاق پکارے گا کہ لفظ کو وہاں کھینچ رہے ہو کہ جہاں لفظ پہنچنے کی تلاش صلاحیت نہیں رکھتا. کتاب لکھی, ظاہر ہے اس کتاب میں جب امیر المومنین کہہ کے شروع کیا ہے تو کیا کیا قصیدہ خوانی ہوگی. 400 صفحات کے قریب یہ کتاب ہے, کتنے مذہب سرائی کے ابواب اس میں ہوں گے, ہم کو کوئی فکر نہیں, ہم کو کوئی فکر نہیں ہے. اس واسطے کہ وہ اپنے بزرگ سے پوچھئے, جا کے اس بزرگ سے پوچھئے جس نے کہا ہے کہ حقیقت ابدی ہے مقام شبیری, حقیقت ابدی ہے مقام شبیری, بدلتے رہتے ہیں احوال کوفی و شامی. اب جہاں کوفی پہنچ جائے, جہاں شامی پہنچ جائے, فقط شام کے رہنے والے کو ہم شامی نہیں کہتے, جہاں پہنچ جائے اور جہاں پہنچ کے اپنا حق ادا کرے شامیت کا, تو وہ سزاوار ہے اس امر کا کہ وہ اس قسم کی اشاعتوں میں مصروف رہے. اور یہ خیال وہ نہ کرے کہ ہم نے ان کا دل دکھایا آج ہم خوش ہو گئے, اس عرصہ حیات سے ہم گزر چکے, اس عرصہ حیات سے ہم گزر چکے. اب عالم یہ ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کو بھی دیکھ رہے ہیں, نگاہ ادھر بھی ہے, ادھر بھی نگاہ کہ یہ ہے اور پھر آپ, یہ ہے اور پھر آپ, عصر کے بعد عصر, دہر کے بعد دہر, زمانے کے بعد زمانہ, کہور کے بعد کہور, دور کے بعد دور, ہر دور میں یہی ہوتا ہے, یہی ہوتا ہے. لکھنے والے بدلتے ہیں, حالات بدلتے ہیں, القاب بدلتے ہیں, عنوان بدلتے ہیں, وہ ایک ہے, وہ ایک ہے, ہر دور میں ایک ہے, کمال کی منزل پر ہے اور برابر یہی ہدایت ہے.
یہی ہدایت ہے کہ اس کمال پر ہر پا نہیں سکتا. القاب چھین لے دنیا, القاب چھین لے. کتنی اچھی بات, کتنی اچھی بات ہے اگر ادبی انسان فکر کرے کہ کس سلسلے سے لے جا کے ملا دیا. امیر المومنین کہے گے کس سلسلے سے لے جا کے ملا دیا, اور اگر یہی سلسلہ رہ گیا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ تعارف یہاں سے شروع ہو. اچھا تو ایسے کو کہتے ہیں, خدا کے لیے, خدا کے لیے, خدا کیوں اپنی توہین پر کمر باندھ رہے ہو, کیوں اپنے آپ دشمن ہو رہے ہو, کیوں اپنی عقل کو نقصان پہنچا رہے ہو, کیا کر رہے ہو؟ یعنی ایک کی دشمنی اور پھر کامل کی دشمنی اور پھر ماں باپ کی دشمنی. اب یہ تفصیل طلب ہے ماں باپ کی دشمنی. ہاں ہاں وہ دشمنی ہر منزل پر تباہ کر دے گی, ہر منزل پر پریشان کر دے گی. اس لیے ایک اشارہ تھا, شکایت نہیں کروں گا, شکایت نہیں کروں گا. وہ وقت گیا, کبھی کبھی ایسے بھی افکار آئے کہ جہاں مواقع تھے اب ہم ان مواقع سے گزر گئے, اب گزر گئے, اب تو انسانوں کو پہچاننے کا وقت آیا, اب تو انسانوں کو پہچاننے کا وقت آیا ہے کہ تعریف کے اس طرح سے دریا بہا کر اور مدحت سرائی میں اس طرح سے انسان اپنے آپ کو مصروف رکھتے ہوئے آخر آخر کس کو پہچنوانا چاہتا ہے, کن ہستیوں کو سامنے لانا چاہتا ہے, کس معیار کو قائم کرنا چاہتا ہے, کس اسٹینڈرڈ کو پیش کرنا چاہتا ہے, پنجتن کو بنانا چاہتا ہے, پنجتن کو بنانا چاہتا ہے, جس کا پانچواں یہ ہے پنجتن کو بنانا چاہتا ہے. تو پھر خود دل پکار اٹھے گا کہ ایسی تعمیر مبارک کہ جس تعمیر نے تفریق قائم کر دی, خط فاصل کھینچ دیا, ایک دیوار خود بخود بنا دی کہ اچھا یہ ہمارے یہ تمہارے. اسلام کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا, اسلام کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا, مسلمان کو نقصان پہنچتا ہے, مسلمان کو نقصان پہنچتا ہے, فکر مسلم کو نقصان پہنچتا ہے, مسلمان راستے سے ہٹتا ہے. اور پھر گفتگو ختم ہوئی, میں زیادہ وقت نہیں دوں گا, ظاہر ہے کہ ناسازی مزاج کی وجہ سے میں نے اپنے تقریروں کے سلسلے کو روکا ہے, لیکن اس مرحوم سے میرے تعلقات ایسے تھے کہ ان صاحبزادوں کی خواہش کو میں کسی صورت ٹال نہ سکا, میں حاضر ہوں. اور یہ میری تقریر کے آخری جملے ہیں کہ یہ امیر المومنین سیدنا یزید رضی اللہ عنہ, خدا کی قسم یہ اس وقت تک ہے جب تک کہ یا روپیہ مل رہا ہے یا ملنے کی توقع ہے یا روپیہ پاس ہے, ورنہ ٹھوکر لگے تو یہ نام زبان پر نہیں آئے گا, مصیبت پڑے گی تو اس کی یاد نہ آئے گی, اور پھر نظام میں تو اس وقت پتا چلے گا کہ نام لینے کا انجام کیا ہوتا ہے. اور اگر میری ان باتوں میں کسی منزل پر آپ نے کسی تصنع کو پایا ہے یا کہیں میں راستے سے ہٹ رہا ہوں, تو اب آپ رات تنہائی میں اپنی غور کریں کہ کیا یہ نام محشر میں قرین نہیں بنے گا, کیا وہاں تک ساتھ نہیں جائے گا, یہاں آپ نظام چھوڑ دیں گے کہ بس, مگر یہ کیسے چھوڑے گا آپ کو,
یہ کیسے چھوڑے گا, اس کو تو وہاں تک جانا ہے اور وہاں جا کے فریاد کرو گے, ارے یہاں تک آ گیا. اس لیے ایک دوا میں ایمان کی کیفیت چاہیے, ایک عقیدے میں تفصل چاہیے, یونٹی آف تھاٹ چاہیے, کانسسٹنسی چاہیے, اکانگت عمل چاہیے, اور ایمان کی وہ منزل چاہیے جہاں رسول سامنے ہو. جہاں رسول سامنے ہو, اگر اس نام کے باوجود رسول رہتے ہیں تو مبارک. لیکن کیا مسلمان بھول جائیں گے پیغمبر کے وقت آخر کو, جبکہ دنیا سے جاتے ہوئے ایک مرتبہ کہا بیٹی حسین کہاں ہے؟ حسین آئے, اس کو تمام علماء اسلام نے لکھا, حسین آئے تو آنکھوں میں آنسو بھر کے کہا ولدی کانی براسکا اہدی الی یزید. حسین میں دیکھ رہا ہوں کہ تیرے سر کو تحفتاً یزید کے پاس پیش کر رہے ہیں. رسول خوش ہے اس لقب سے, رسول خوش ہے اس طریقہ فکر سے. حسین میں دیکھ رہا ہوں کہ تیرے سر کو تحفتاً یزید کے پاس پیش کر رہے ہیں, صبرن یا ابا عبداللہ. حسین صبر کا, حسین صبر کا. تو اب یہ ایک رضی اللہ عنہ ہو یا اس کے ساتھ شمرو سنانو ہرملو جتنے قاتل ہیں اور جتنے اساتین لشکر عمر سعد ہیں, ان سب کے لیے اگر یہی القاب ہوں تو واقع کربلا کی نورانیت و روحانیت میں ذرہ برابر تبدیلی نہیں ہوتی. اس کی نورانیت اٹل ہے, اس کی روحانیت اٹل ہے, اس کا دلوں پر چھا جانا یقینی ہے, اس کا نسلوں کو گھیر لینا یقینی ہے. 1300 برس ہو گئے, 13000 برس ہو جائے, کربلا ہے. اور اسی طرح سے آواز آ رہی ہے, اما من ناصر ینصرنا, کوئی ہے ہماری مدد کرنے والا؟ کوئی ہے حرم رسول سے دشمنوں کو دور کرنے والا؟ میں نے گفتگو ختم کی, میں نے آپ کو زحمت دی, میں معافی کا خواستگار ہوں. عیسیٰ علیہ ثواب کی مجلس ہے, وہ ذاکر جس نے شب و روز اسی مصروفیت میں اپنی زندگی گزار دی کہ بس ذکر رہے, اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے, وہ ہمارے لیے ایک عبرت چھوڑ جاتا ہے, عبرت چھوڑ جاتا ہے کہ دیکھو وہ کوئی دنیا کا متمول تاجر نہ تھا, وہ کوئی بہت بڑا زمیندار نہ تھا, اس کی کوئی جاگیر نہ تھی, مگر جب اس کے عیسیٰ علیہ ثواب کا وقت آیا تو یہ حضرات جمع ہوئے. کیوں اس ذکر واحد کی کشش؟ آپ کا ربط اسی کے محبوب سے کہ جس محبوب کے لیے اس نے اپنی زندگی بسر کر. تو اگر یہ ہے پیش نظر تو فقط یہ انہی کے لیے نہیں ہے, ہر ایک شیعہ کے لیے یہی امکان ہے. کچھ ایسے ہو جاؤ مولا کے ذکر میں مصروف کہ دنیا سے جانا تو سب کو ہے, مگر اسی طرح سے لوگ جمع ہوں, اور اسی طرح سے عیسیٰ علیہ ثواب کا انتظام ہو, اور اسی طرح سے فکر کی اصلاح ہو, اور اسی طرح سے بے ساختہ حسین یاد آئیں, بے ساختہ حسین یاد آئیں. یہ وہ اختتامی جملہ ہے جو مجھے منسلک کر دیتا ہے, ملسک کر دیتا ہے ذکر مصائب سے, یہ یاد حسین کی بے ساختگی. آپ کو میں سمجھتا ہوں تجربہ تو ہوگا, میں کچھ بتلا نہیں سکتا, یہ ریلیجس ایکسپیرینس ہے, یہ مذہبی تجربہ ہے, اس کی تفصیل نہیں ہو سکتی,
اس کی تفصیل نہیں ہو سکتی کہ بے ساختہ کبھی آ جاتے ہیں, بے ساختہ کبھی یاد آتے ہیں, کبھی تنہائی میں یاد آ جاتے ہیں, کبھی کوئی مصرع یاد آتا ہے تو یاد آ جاتے ہیں, کبھی کوئی شعر گنگنانے لگتے ہو تو یاد آ جاتے ہیں, کبھی کسی غریب کی مصیبت یاد آتی ہے تو یاد آ جاتے ہیں, کبھی اپنی بے کسی کا خیال آتا ہے تو بے ساختہ یاد آتے, مگر آ جاتے ہیں یاد بے اختیار. تو اگر کبھی ایسے موقع پر یاد آ جائیں تو اس کو غنیمت جانو, اس کو بڑی نیکی سمجھو, اس کو بڑا ہنر سمجھو. یہ مبارک ہے وہ گھڑی جو اس میں اس طرح سے یاد آ جائیں, حسین یاد آ گئے, حسین یاد آ گئے, اور جب یاد آئے تو پھر ایسا معلوم ہوا کہ جیسے بے اختیار بے اختیار کوئی دل میں آیا, کوئی آنکھوں میں آیا, آنسو کے قطرے گرے, اور پھر معصوم کا یہ فرمان یاد آیا, یہ فرمان یاد آیا کہ گھبرانا نہیں, گھبرانا نہیں, اگر پرے مگس کی طرح بھی ایک آنسو ہے تو ہم ذمہ دار ہیں. انہی باتوں سے تو جی جلتا ہے, انہی باتوں سے تو تڑپ اٹھتے ہیں کہ لیجئے اب یہ نوبت ہے مذہب کی. آپ کیا جانے مذہب کو, آپ کیا جانے اس حقیقت معرفت کو کہ پرے مگس برابر آنسو, یہی پرے مگس برابر آنسو نہ لایا جا سکا تصنع کے باوجود بھی, جب تو ایسی کتابیں لکھی گئیں, نہ نکل سکا ایک آنسو. تو اب ایسی منزل پر ہمارے ائمہ, ہمارے معصومین, جن کا دستور یہ رہا کہ اگر ان کے سامنے یہ اطلاع دی گئی کہ آپ کے جد کی قبر توڑی جا رہی ہے تو آپ نے ارشاد فرمایا گھبرانا نہیں, گھبرانا نہیں, یہ نہیں کہا جاؤ جہاد کو. امام علی نقی, لوگوں نے کہا فرزند رسول متوکل قبر توڑ رہا ہے, ارشاد فرمایا میں تم کو ایک زیارت لکھ دیتا ہوں, اپنے اپنے گھروں میں بیٹھ کے پڑھو, زیارت جامعہ, زیارت جامعہ مطلب یہ کہ قبر ٹوٹ رہی ہے اس کا محافظ کوئی اور ہے, یہ دل کی قبر کو بچا لو, جس دل میں حسین دفن ہے نا اس کی حفاظت کر لو, یہ ہے زیارت جامعہ. اور اس زیارت جامعہ کے آخری جملے یا ولی اللہ ان بینی وبین اللہ عز وجل ذنوبا لا یأتی بها الا رضاکم وبحق الذی من ائتمنکم علی سرہ واسترعاکم علی امر خلقہ وقرنا طاعتکم بطاعته. اے وہ جس کی زیارت کے لیے میں کھڑا ہوں, اے اللہ کے ولی مجھ میں اور میرے خدا میں کچھ ایسے بھی تنہائی میں گناہ ہو گئے ہیں کہ جن گناہوں کی بخشائش بجز آپ کی خوشنودی کے اور کسی صورت ممکن نہیں, بس میں آپ کو واسطہ دیتا ہوں اس اطمینان کا جو ذات واجب کو آپ کی ذات میں ہے, اس امانت داری کا کہ جس امانت داری کے لیے آپ کو امین بنایا ہے, اور امر خلق کی رعایت آپ سے چاہیے, اور جس معبود نے اپنی اطاعت کو تمہاری اطاعت کا قرین بنا دیا, قرن طاعتکم بطاعتہ, میں اس کا واسطہ دیتا ہوں کہ اب میری اس گناہگار زندگی کے لیے شافع بن جائیے, اور اس کے بعد یہ آواز آپ کی, الہی لو وجدت شفعاء اقرب الیک من محمد وآلہ الاخیار, میرے پروردگار اگر مجھے آل محمد سے بہتر کوئی شفاعت کرنے والے مل جاتے تو پروردگار میں ان کو تیری بارگاہ میں لاتا, مگر میں کیا کروں ان سے بہتر کوئی نہیں ہے,
اس لیے میں ان کی محبت کو لے کر آیا ہوں. یہ ہے زیارت جامعہ. وہ زیارت جامعہ ہو کہ زیارت غدیر, دونوں امام علی نقی صلوات اللہ وسلم علیہ سے مروی ہیں, اور ان دونوں کے گہرے مطالعے کے بعد آپ کو معلوم ہوگا کہ آپ کو درس یہی دیا گیا ہے کہ اگر قبر کو توڑنے کی کوشش کی جائے یا اگر ایسے تصانیف کا سلسلہ شروع کیا جائے تو بے اختیار زیارت کو شروع کرو, بے اختیار زیارت کو شروع کرو اور سلام کرنے کی کوشش کرو تاکہ دل کا وہ ربط باقی رہے جو ذات حسینی سے ہے اور جس ربط کو رہنا چاہیے اور جس ربط کو نسلوں میں آنا چاہیے اور جس ربط کو تمہاری اولاد میں منتقل ہونا چاہیے, کیونکہ یہی ہے ہماری زندگی, یہی ہے ہمارا ایمان, یہی ہے ہماری دنیا, یہی ہے ہماری آخرت. اسی پر جی رہے ہیں, اسی پر ہم کو مرنا ہے. اور یہی تھا وہ اضطراب خاطر, یہی تھا وہ اضطراب خاطر کہ آپ نے بیمار سے کہا کہ بیٹا جب مدینے جانا میرے دوستوں کو میرا سلام کہنا, اور یہ کہنا کہ جب کسی غریب کی مصیبت کو سننا تو پہلے مجھ پر رو لینا, پہلے مجھ پہ رو لینا, یعنی اپنے ذکر کی ہدایت کی, تذکر کی ہدایت کی. اور یہ کہا کہ دیکھو ہم کو نہ بھولو, کسی حال میں رہو, ایسا نہ ہو کہ کہیں تم ہم کو نظر انداز کر دو, ٹھنڈا پانی پیو تو ہم یاد آ جائیں, کسی کا ذکر سنو تو ہم یاد آ جائیں. میں بھی آپ سے کہہ رہا تھا بے ساختہ یاد آتے ہیں, بے ساختہ یاد آتے ہیں. گرمی بہت ہو رہی ہے نا, اس گرمی کے زمانے میں پیاس بھی لگتی ہے نا, اور جب پیاس میں ٹھنڈا پانی ملتا ہے تو یاد نہیں آتے حسین, حسین یاد نہیں آتے. آپ اتنے بیمار سے کہتے ہیں کہ بیٹا میرے دوستوں کو کہنا کہ میں نے کبھی تم کو یاد نہیں کیا, مگر جب میں اپنے چھوٹے بچے کے لیے پانی مانگا تو میں بے اختیار تم کو یاد کر رہا تھا کہ کاش تم ہوتے کربلا میں, اور تم یہ دیکھتے کہ میں اپنے بچے کے لیے کس طرح سے تڑپ تڑپ کے پانی مانگ رہا ہوں. کوشش یہی ہے, کوشش یہی ہے کہ داستان ظلم کو دہرانا بند کرو, کوشش یہ ہے کہ اب مصائب کو نہ پڑھو, کوشش یہ ہے کہ روداد ظلم نہ بیان کرو, کوشش یہ ہے کہ اب اس استبداد کا تذکرہ نہ ہو جو استبداد ہو چکا. یہ کیسے ممکن ہے, یہ کیا ہو سکتا ہے ہماری زندگی میں کہ ہم اس تذکرے کو چھوڑ دیں, جبکہ نصوص موجود ہے کہ بار بار ذکر کرو, بار بار یاد کرو. صادق آل محمد نے ایک دن مفضل ابن عمر سے پوچھا جب شام کو نماز ہو جاتی ہے مغرب کی تو کہاں جاتے ہو؟ عرض کیا فرزند رسول ہم سب کسی دوست کے گھر میں جمع ہو جاتے ہیں اور آپ کے فضائل کا تذکرہ کرتے ہیں, آپ کے مصائب کا تذکرہ کرتے ہیں. تو بے اختیار مسکرا کے کہا میرا دل کتنا چاہتا ہے کہ ایسی مجلسوں میں جاؤں, میرا دل کتنا چاہتا ہے کہ جہاں تم اس طرح سے تذکرہ کرتے ہو ہم بھی شریک رہے. تو آپ نے جانا کہ یہ نصوص کی موجودگی میں کس طرح سے چھوڑ دیں, اس تذکرے کو کس طرح سے چھوڑ دیں. اور پھر کوئی معمولی بات ہوتی, چلو ہوتا ہے, نہیں, ہر ظلم اپنے مقام پر اتنا کامل تھا جتنا کہ صبر درجہ کمال پر تھا, جتنا کہ صبر درجہ کمال پر تھا. بچہ تیر کھا چکا, لے کر آئے, رباب سے کہا رباب میرے ساتھ ساتھ آؤ, رباب ساتھ آئیں. رباب کی گود میں ننھے سے بچے کی میت تھی. حسین ایک مقام پر آئے, ذوالفقار سے ننھی سی قبر کھودی, رباب کے ہاتھ سے میت کو لیا, زمین کربلا کی نظر کر کے کہا ارض کربلا میری امانت سے خبردار, ماں کی گود سے چھڑا کے تیرے حوالے کر رہا ہوں. یا علی کہہ کے اٹھ کھڑے ہوئے, رباب خیمے میں چلی گئی,
آپ یہ چاہتے ہیں یہ ذکر نہ ہو، آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہم چپ ہو جائیں، یہ آخری دو جملے رباب مطمئن گئے. اب جو رباب خیمے میں کہیں مطمئن گئیں، علی اکبر کی لاش دھوپ میں ہے، قاسم کی لاش دھوپ میں ہے، اون محمد کے لاشیں پڑے ہیں، وہ عباس کا لاشا ہے دریا کے کنارے. چلو میرا بچہ تو دفن ہو گیا، چلو میرا بچہ تو دفن ہو گیا. شام کے وقت رباب کو اطلاع ملی کہ نیزوں پہ سر آ رہے ہیں، رباب مطمئن ہے. ارے میرا بچہ تو دفن ہو گیا، ارے میرا بچہ تو دفن ہو گیا. مگر صبح کو جب ناکوں کے مقابل میں نیزوں پر سر آئے تو رباب نے دیکھا کہ ایک نیزے پر علی اصغر کا سر بھی ہے، تو دامن کو پھیلا کے کہا میرے جان، ارے تجھ کو تو تیرے باپ نے دفن. مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تا محمد و آل محمد کا مرحوم کو جوار معصومین عطا فرما، ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما. پروردگار موت سب کے لیے ہے، جب تک ہم زندہ رہیں آل محمد کا ذکر رہے، اور جب دم نکلے تو انہی کا ذکر زبان پر رہے، اور جب تیری بارگاہ میں آئے تو انہی کے ساتھ محشور ہوں. وآخر دعوانا الحمدللہ.